गलत फहमी है। पंजाब के MNA MP है, वहाँ उन अफसरान को लगाए गए जो एंटी पीपल्स पार्टी है। K5 मनसूबा हमने बनाया था, जहाँ मेयर और शहबाज शरीफ साहब या मुस्तफा कमाल साहब जो इस वक्त जबरदस्ती बैठा हुआ है, उनके हल्के में ये एंड टाइम पे शहबाज शरीफ साहब ने इनकार कर दिया है। हमारे मद मुकाबिल हमेशा मुस्लिम लीग नून रहे। PTI तो एक हवा में पार्टी आई और हवा में चली जाएगी। बात करेंगे मुल्क की सियासत की, तो सियासी कशीदगी के बावजूद मुल्क में बेहतरी के आसार नुमायां हो रहे हैं। मेशत बेहतर हो रही है, अदलिया और मुकन्नना के दरमियान हम आहंगी बढ़ रही है, सफारती महाज पर कामयाबियां मिल रही हैं। पाकिस्तान के ट्रंप इंतजामिया के साथ राब्ते भी बहाल हो रहे हैं, मगर मुल्क में सियासी इंतशार और कशीदगी ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही और हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है। जहाँ एक तरफ हुकूमत को अपोजिशन जमातों का चैलेंज दरपेश है, तो वहीं दूसरी जानिब हुकूमत की अहम इत्तेहादी पीपल्स पार्टी भी हुकूमत से मुसलसल नाराज दिखाई दे रही है। कभी सूबाई फंड्स ना मिलने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जाता है, तो कभी मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास ना बुलाने पर हुकूमत की हिमायत को ही ख़त्म करने की धमकियाँ दी जाती हैं, और कभी दरियाए सिंध से किनाल निकालने पर विफाक के खिलाफ संगीन कदम उठाने की वार्निंग दी जाती है। तो कभी हम देखते हैं कि सिंध में सड़कें ना बनने का इल्ज़ाम वफाकी हुकूमत पर धर दिया जाता है, और अब तो ये दावे भी हो रहे हैं कि अगले 2 साल में बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो वज़ीर आज़म होंगे और वही पाकिस्तान को ठीक करेंगे। तो नाज़रीन, इसी तमाम सूरत हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादर खान मंदोखेल साहब। बहुत शुक्रिया कादर साहब आपके वक्त का। आपसे जानना चाहूँगी, पीपल्स पार्टी को क्यों लगता है कि अगले 2 साल में शहबाज हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म होंगे? देखिए जी, पहले तो आपके 1.5 साल से आपकी मोहर्रम में दोहराऊंगा, ये 1.5 मिनट में भी ख़त्म हो सकती है, 1.5 साल तो दूर की बात है। और उसकी वजह ये है कि जब वो 9 फरवरी का इलेक्शन हुआ और उसके बाद हमने PTI को ऑफर किए, क्योंकि वो बड़ी पार्टी थी, चाहे वो आज़ाद हिस्से से क्यों ना हो, तो उन्होंने इनकार कर दिया। अब उसके बाद हमारे पास कोई चारा नहीं था मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट करने का। अगर हम सपोर्ट नहीं करते तो ये 3 ऐसी पार्टियां हैं कि 2 पार्टी इकट्ठी होके तो कोई हुकूमत बनती है। तो अगर पीपल्स पार्टी सपोर्ट नहीं करती मुस्लिम लीग नून को, तो ना वो फाकी हुकूमत बन सकती थी, ना कौमी असम्बली। लेकिन गालबन उनको यही गलतफहमी है, क्योंकि जो हमारे पंजाब के MNA MP है, वहाँ उन अफसरान को लगाए गए जो एंटी पीपल्स पार्टी है। हमने ये नहीं कहा कि हमारी चहेते अफसरान को लगाया जाए, हमने ये कहा कि कम से कम ये तो देख ले कि ये शख्स अफसरान में होते हैं, पुलिस अफसरान में, ब्यूरोक्रेसी में होते हैं, कुछ किसी पार्टी का साइडर है, कुछ किसी का ले रहे। नंबर 1 बात। दूसरी बात ये कि शहबाज शरीफ साहब दौड़े दौड़े कराची आते हैं पिकनिक मनाने के लिए या इलेक्शन लड़ने के लिए, क्योंकि 2018 में शहबाज शरीफ साहब के मुकाबले में इलेक्शन लड़ चुका हूँ NA 249 डिस्ट्रिक्ट के माड़ी से जी। और फिर 2021 में भी उनका मिफ्ता इस्माइल के खिलाफ इलेक्शन में लड़ के कामयाब हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। 2024 में भी शहबाज शरीफ साहब यहाँ दौड़े दौड़े आए थे, लेकिन उसके कागज मैंने चैलेंज किए, नायली से बचने के लिए वो यहाँ से चले गए। तो हमारे ये कहना है कि K4 मनसूबा जो कराची का पानी का पिछले 25 साल से अल्तवा का शिकार है, क्योंकि वो वफाकी हुकूमत अपने हिस्से के फंड नहीं दे रही है। उसके बाद K5 मनसूबा हमने बनाया था, जहां मेयर शहबाज शरीफ साहब या मुस्तफा कमाल साहब जो इस वक्त जबरदस्ती बैठा हुआ है, उनके हल्के में ये एंड टाइम पे शहबाज शरीफ साहब ने इनकार कर दिया है। तो दूसरी गिला हमारे ये है कि अगर मैं पूरे पाकिस्तान पे नजर डालूं तो एक मुल्तान को 2 मोटरवे लगता है, पूरा सिंध में 1 मोटरवे नहीं है, पूरा बलूचिस्तान में 1 मोटरवे नहीं है। उसके बाद अगर सैलाब जदगान की मैं बात करूं, जहाँ 21 लाख मकानात का बिलावल भुट्टो साहब ने ऐलान किए थे, उसके लिए वो फाकी हुकूमत अपने हिस्से का फंड नहीं दे रही। अच्छा, उसको भी छोड़िए, जहां 2 सूबों में हमारी हुकूमत है, सिंध और बलूचिस्तान, वहां सी अथॉरिटी जो बनाई गई है, वहां पीपल्स पार्टी की या पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमतों को एतमाद में नहीं लिया गया। तो ये सारी चीजें हमारी अगर कोई गलत है, तो ये जो जनूबी पंजाब की 6 कैनाल है वो एक अलग इशू है, बहुत सारे इशू मजीद है। तो मेरा सवाल ये है कि अगर हमारे ये मुतालबात गलत है तो भी बताया जाए, या अगर वो इस खुशफहमी में है कि किसी ने उसको तापी दी है कि तू डटे रहे, तेरे साथ कुछ नहीं होने वाला है, तो ये भी गलत फहमी है मेरे हिसाब से। अच्छा कादिर साहब, आपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात भी बता दिए मुकम्मल तौर पर। सर, जिस तरह से आपने शुरू में बात की कि हमने तहरीक इंसाफ को दावत दी थी, बिल्कुल आपने दी थी, मजबूरन आप कह रहे हैं कि आपने ज्वाइन कर लिया, नून लीग को मिलकर गवर्नमेंट बनानी थी। लेकिन सर, अगर हम इस वक्त बात करें तो जो मसाइल इस वक्त दरपेश हैं, आप जो बात कर रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब जो हैं, जो आपकी जमात की तरफ से बातें हो रही हैं, गवर्नर पंजाब का ये दावा है
کہ وہ وزیر اعظم ہوں گے، تو یہ کس طرح سے ممکن ہے؟ کیا یہ اسی طرح سے ہے جس طرح ڈاکٹر عبد المالک بلوچ اور ثناء اللہ ظہری نے ٹینیور شیئر کیا تھا؟ کیا کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے اس طرح کی؟ نہیں، یہ تو مجھے نہیں پتا کہ اس طرح کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوتا تو میں نے آپ کے سامنے جو مسائل کے انبار لگا لی ہے تو وہ حل ہو جاتے، اور مسلم لیگ نون نہیں چاہتی ہے کسی صورت میں کہ پنجاب میں ہم کوئی کام کرے، ہمیں کوئی سپیس ملے، جبکہ سندھ میں ان کو فری ہینڈ ملا ہوا ہے، جہاں مرضی ہے، لیکن بدقسمتی سے ایک یو سی چیئرمین ایک دو کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ نون لیگ ہمیشہ ہماری جو مقابلہ رہا ہے، چاہے میں اپنے حلقے کی بات کروں یا میں پنجاب کی بات کروں، ہمارے مد مقابل ہمیشہ مسلم لیگ نون رہے۔ پی ٹی آئی تو ایک ہوا میں پارٹی آئی اور ہوا میں چلی جائے گی، ان کا تو کوئی نام نشان نہیں رہے گا کافلی کی طرح۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں ہمارے پنجاب کی جو رہنما ہے وہ پہلے ہی دن اس بات کی خدشات آزاد کرے کہ نون لیگ کے ساتھ اتحاد میں ہمیں نقصان ہوگا، اور وہ نقصان کا ہمیں اندازہ اچھی طرح ہو گیا۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ہمارا مقابلہ ان کے ساتھ ہے، نون لیگ کے ساتھ، چاہے بلوچستان میں ہو، چاہے خیبر پختونخوا میں ہو، چاہے پنجاب میں ہو، سندھ میں تو اس کا کچھ ہے ہی نہیں ہے، وہ تو آپ کے سامنے کی صورتحال ہے۔ تو میں یہ سمجھ لوں کہ ہماری پارٹی کے لوگ ناراض نہیں ہے، پارٹی کی جو ناراض ہے سینئر جو رہنما ہے۔ قادر صاحب، ہم نے دیکھا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو اپنی الیکشن کیمپین چلائی تھی وہ بڑی ان کی اگریسو تھی، اور نون لیگ کے خلاف انہوں نے بڑے دھواں دار بیانات دیے تھے، ادھر سے بھی جواب آ رہا تھا، لیکن صدر آصف زرداری اس معاملے میں ذرا ہمیں جو تھے وہ نارمل دکھائی دیے۔ تو کیا چیئرمین پیپلز پارٹی اور شریک چیئرمین پیپلز پارٹی ان دونوں کی سوچ اور نظریے کا معاملہ ہے؟ نہیں، سوچ اور نظریہ تو پیپلز پارٹی کے ان دونوں کا ایک ہی باپ بیٹے، ان کا الگ کیا ہو سکتا ہے۔ ہاں، یہ فرق ضرور ہے کہ آصف علی زرداری صاحب مفاہمت کا بادشاہ کہلا جاتا ہے، صبر اور تعامل کا، اور اس حوالے سے جو ہے نا، اور وہ کہتا ہے ہم جو نعرے جالے لگاتے تھے کہ ایک زرداری سب پر باری، تو یہ منع کرتے تھے، یہ نہیں لگاؤ، ایک زرداری سب سے یاری۔ تو یہ سب سے یاری کا جو ہے نا وہ فائدہ نون لیگ اٹھا رہی ہے اور کچھ نہیں ہے۔ تو اور اب بھی جو ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے انہوں نے فیصلہ دیا ہے کہ ہم ان کے ساتھ نہیں چل سکتے، لیکن اختیار اب دے دی آصف علی زرداری صاحب کو کہ وہ نواز شریف صاحب سے بات کریں۔ اگر مسئلہ نہیں حل ہوتا ہے تو یقیناً بالکل ٹھیک۔ قادر صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی، پی ٹی آئی کی جانب سے یہ دعویٰ سامنے آیا ہے کہ بانی چیئرمین کو جیل میں رہائی اور 3 ماہ میں نااہلی ختم کرنے کی آفرز کی جا رہی ہیں، مگر حکومت کا موقف ہے کہ وہ جیل سے نکلنے کے لیے منتیں کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو یہ آفرز کون کر رہا ہے، ذرا ڈیٹیل میں بتائیے گا۔ دیکھیں، ہم تو انکار کر رہے ہیں، ہم نے کوئی آفر نہیں کی ہے، نون لیگ انکار کر رہی ہے، ان کو کوئی آفر نہیں کی ہے۔ تو یہ آفر کیے کس نے؟ خان صاحب کہہ رہے ہیں مجھے بنی گالا میں جو ہے نا وہ آفر کیے گئے، تو یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی بلا لگا رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم تو بار بار یہ کہتا ہے کہ بابا آپ سیاسی پارٹی ہو، سیاسی لوگوں سے بات کریں، آپ اسٹیبلشمنٹ کی امپائر کی انگلی ڈھونڈنا چھوڑ دیں، لیکن وہ آپ دیکھ رہے ہیں غور خان کی جو ملاقات ہوئی تھی پشاور میں، وہ اس کو پوشیدہ رکھا گیا۔ گنڈا پور کی اور بشرا بی بی کی جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس کی تو ہم بات ہی نہیں کر رہے۔ خان صاحب سے پیشی کے موقع پہ جو صحافی حضرات پوچھتے ہیں کہ بڑی بڑی گاڑیوں میں کون آتا ہے تو وہ مسکرا کے ٹال دیتا ہے۔ تو ہم تو کہتے ہیں کہ یہ ابھی بھی امپائر کی انگلی ڈھونڈنے کے چکر میں بالکل قادر صاحب، وہ تو امپائر کی انگلی ڈھونڈنے کے چکر میں آپ نے کچھ دیر پہلے جو بات کی اسی جملے کا میں حوالہ دوں گا۔ آپ نے کہا کہ نون لیگ جو ہے وہ ہماری حمایت کا جو ہے وہ بڑا غلط فائدہ اٹھا رہی ہے، تو سر وہ آپ کی بیساکھیوں پر ہی اس کا فائدہ اٹھا رہی ہے، آپ کیوں اپنی حمایت واپس نہیں لے لیتے؟ اگر اتنے تحفظات ہیں یا کوئی مجبوری ہے تو وہ بھی بتا دیجئے۔ نہیں، مجبوری کوئی نہیں ہے، میں نے آپ سے شروع میں عرض کیا ہے کہ 1.5 سال کیا 1.5 منٹ ابھی میں اور آپ بات کریں اور بلاول صاحب اعلان کر دیں تو اگلے 1.5 منٹ میں آپ شہباز شریف صاحب کو سابق وزیر اعظم کہیں گے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ان کی خوش فہمی ہے، یہ بہت اسٹرانگ سٹیٹمنٹ ہے قادر صاحب جو آپ دے رہے ہیں۔ جب میں تو آپ کو بتا رہا ہوں، میں تو 1.5 سال کے بجائے 1.5 منٹ بتا رہا ہوں آپ کو، لیکن ان کی خوش فہمی ہے۔ پیپلز پارٹی کے سارے لوگ اس بات پہ متفق ہے کہ ہم ان کے ساتھ نہیں چل سکتے، لیکن شاید آصف علی زرداری صاحب ایک موقع اور دینا چاہتا ہے۔ تو یہ سارے مسائل جو ہمارے ہیں اس میں کوئی کہہ دے نہیں یہ غلط ہے، یہ کہہ دے یہ ناجائز ہے، کہہ دے یہ غیر قانونی ہے، تو بھی ہم مان لیں، مانتے بھی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے مسائل ٹھیک ہے، آپ کی مسائل جینین ہے۔ جب ہمارے مسائل جینین ہے تو کس نے ان کو یہ تسلی دی ہے کہ بے فکر ہو جو پیپلز پارٹی آپ سے نہیں جائے گی؟ بالکل ٹھیک ہے قادر صاحب، آپ کے تحفظات جائز ہیں، حکومت مانتی بھی ہے تو پھر اس کو حل بھی کرنا چاہیے، کیونکہ آپ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کی باتیں کرتے ہیں، انہیں کہتے ہیں ہم آپ کے مطالبات سنیں گے، ہمیں آپ خط لکھیں، لیکن سب سے پہلے آپ اپنے اتحادیوں کو تو راضی کریں جن کی بیساکھیوں پر آپ کی حکومت قائم ہے۔ اتحادی حکومت ہے تو پھر آپ کو اپنے جو اتحادی ہیں ان کا خیال رکھنا تو بہت ضروری ہے۔ بہت شکریہ قادر مندوخیل صاحب آپ کے قیمتی وقت کا۔